उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। ब्लूमबर्ग के ताउन से मुनाकिद किए जाने वाले कतर इकनॉमिक फोरम का इख्तिताम हो गया है। 3 रोज़ा फोरम के दौरान कई मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया गया। कतर इकनॉमिक फोरम ने दुनिया के मुल्कों के दरमियान ताउन और रवाबित को मजबूत करने में कतर के बुनियादी किरदार को नुमायां किया है। और दोहा ने कहा है कि वो अफगान पीस प्रोसेस और अफगानिस्तान की तमाम पार्टियों के दरमियान बातचीत के लिए अपनी सपोर्ट को जारी रखेगा। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जमहूरिया सेनेगाल के सफ़ीर जनाब ममादो ममूदो साल को दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात को मुस्तहकम बनाने में उनकी खिदमात को सराहते हुए अल वजबा तमगे से नवाजा है। जनाब ममूदो ने कतर में उनकी मुद्दत सिफारत मुकम्मल होने के मौके पर साहिब सुमू अमीर के साथ मुलाकात की। साहिब सुमू अमीर ने मुस्तकबिल में उनको दी जाने वाली जिम्मेदारियों में कामयाबी और दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात में मज़ीद फ़रोग़ के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौके पर रुखसत होने वाले सफ़ीर ने दौरान क़याम कतरी हुकूमत की तरफ से मिलने वाले ताउन पर साहिब सुमू अमीर और तमाम सरकारी एहलकारों का शुक्रिया अदा किया। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के साथ रॉयल डच शेल के एग्जीक्यूटिव सदर जनाब बेन वैन बर्देन ने मुलाकात की, जिसके दौरान आपसी ताउन के ज़राए को जिसके दौरान आपसी ताउन और उसको मजबूत करने के ज़राए पर बातचीत की गई। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी के साथ ओमान के हाउसिंग और अर्बन प्लानिंग के वज़ीर जनाब डॉक्टर खलफान बिन सईद बिन मुबारक अश्शाइरी ने मुलाकात की और दो तरफ़ा ताल्लुकात और मुश्तरका दिलचस्पी के मामलात पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला के साथ मुल्क में अपनी मुद्दत सिफारत मुकम्मल होने के मौके पर जमहूरिया सेनेगाल के सफ़ीर जनाब ममादो ममूदो साल ने मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने मुस्तकबिल में उनको दी जाने वाली जिम्मेदारियों में कामयाबी और दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात में मजबूती के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इसी तरह वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला के साथ रॉयल डच शेल ग्रुप के एग्जीक्यूटिव सदर जनाब बेन वैन बर्देन ने मुलाकात की, जिसके दौरान कतर और ग्रुप के दरमियान कायम ताल्लुकात और उनको फ़रोग़ देने के इम्कानात के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के दीगर मौज़ूआत पर बातचीत की गई। वज़ीर आज़म शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी की सदारत में काबीना का हफ्तेवार इजलास बुलाया गया, जिसके दौरान दोहा इकनॉमिक फोरम के इफ्तिताही सेशन में साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के खिताब की तारीफ की गई। काबीना ने कहा कि साहिब सुमू अमीर की तकरीर के अहम नुकात और दूर रस अफकार व ख़यालात ने दुनिया के लिए कोविड-19 वबा के ख़तरनाक असरात से निमटने के लिए कतर की स्ट्रेटेजिक पॉलिसी और वबा के बाद के मरहले के तकाज़ों को वाज़ेह कर दिया है। इसी तरह इस खिताब में आइंदा मरहले के दौरान कतर की इकनॉमिक पॉलिसी के खद्दोखाल भी वाज़ेह कर दिए गए हैं। कैबिनेट ने मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका के लिए ग्लोबल पीस इंडेक्स में कतर को एक बार फिर पहली पोजीशन मिलने पर खुशी का इजहार किया। काबीना ने कहा कि ये कामयाबी साहिब सुमू अमीर की हिदायत की वजह से ही मुमकिन हो सकी। बादशाह कैबिनेट ने कोरोना की रोकथाम के लिए नाफिज एहतियाती तदाबीर को जारी रखने का फैसला किया और एजेंडे में दर्ज दीगर मौज़ूआत का जायज़ा लेते हुए उनके मुतालिक मुनासिब फैसले सादिर किए। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ममलिकत बराए उमूर दिफा डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया ने नवी मॉस्को इंटरनेशनल सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस की साइड लाइन पर
روس کے وزیر دفاع جناب سرگئی شویگو اور بیلاروس کے وزیر دفاع جنرل وکٹر خینین کے ساتھ الگ الگ ملاقات کی اور فوجی شعبوں میں آپسی تعلقات اور ان کو مضبوط بنانے کے ذرائع پر بات چیت کی۔ ماسکو سیکیورٹی کانفرنس میں امن و استحکام، علاقائی چیلنجوں اور خطرات اور کووڈ-19 کی روک تھام جیسے موضوعات پر غور و خوض کیا جا رہا ہے۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن آل ثانی نے کہا ہے کہ قطر افغان پیس پروسیس اور تمام افغان فریقوں کے درمیان بات چیت کو جاری رکھنے کے لیے اپنی سپورٹ جاری رکھے گا تاکہ کسی سیاسی حل تک پہنچا جا سکے۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ نے اس موقف کا اظہار افغان وزیر خارجہ جناب محمد حنیف اتمر کے ساتھ ٹیلی فون پر بات چیت کے دوران کیا۔ بات چیت میں دو طرفہ تعاون اور افغانستان کی تازہ صورتحال پر غور کیا گیا۔ قطر نے تشدد اور دہشت گردی کے خلاف اپنے موقف کو دہراتے ہوئے کہا ہے کہ وجہ جو بھی ہو، قطر ہر طرح کے وائلنس اور ٹیررزم کو مسترد کرتا ہے۔ وزارت خارجہ نے ایک بیان میں افغانستان کے جنوبی صوبے قندھار میں کیے گئے دھماکے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ اس دھماکے میں کئی افراد ہلاک اور زخمی ہو گئے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ بلومبرگ کے تعاون سے منعقد کیے جانے والے دوحہ اکنامک فورم کے پہلے 3 روزہ ایڈیشن کا اختتام ہو گیا ہے۔ یہ فورم صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کی سرپرستی میں شروع ہوا اور دنیا کے کئی ملکوں اور حکومتوں کے سربراہان کے علاوہ معاشی شعبوں کے ماہرین نے شرکت کی۔ فورم کے اختتامی سیشن میں قطر سینٹرل بینک کے گورنر شیخ عبداللہ بن سعود آل ثانی نے ملک میں مالیاتی اور بینکنگ سسٹم کی تعریف کی اور کہا کہ اس سسٹم نے اپنی کامیابی اور خطرات کو کم کرنے کی صلاحیت کو ثابت کر دیا ہے۔ فورم سے خطاب کرتے ہوئے قطر فاؤنڈیشن کی نائب سربراہ شیخہ ہند بنت حمد آل ثانی نے کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ کام کے ایسے نظام کو تبدیل کر دیا جائے جس میں عورت کی ضروریات اور اس کے خوابوں کا خیال نہ رکھا جائے، لیکن اس طرح کہ اس کی پیشہ ورانہ اور خاندانی ذمہ داریوں میں توازن برقرار رہے۔ قطر انویسٹمنٹ اتھارٹی کے CEO جناب منصور بن ابراہیم المحمود نے کہا کہ فی الحال ریاست کی پوری توجہ اپنی سرمایہ کاری کو ڈائیورسیفائی کرنے پر ہے اور بالخصوص ٹیکنالوجی اور ہیلتھ کیئر کے شعبوں پر اس کی توجہ ہے، لیکن دیگر شعبوں میں بھی بیلنس برقرار رکھا جا رہا ہے۔ قطر اکنامک فورم کے سیشن سے خطاب کرتے ہوئے ہیریٹیج اور پروجیکٹ کی سپریم کمیٹی کے جنرل سیکریٹری جناب حسن الزوادی نے کہا کہ قطر ورلڈ کپ 2022 عربی، خلیجی اور مشرق وسطیٰ کا ہوگا اور قوموں کے درمیان ڈپلومیسی کو بڑھانے اور روابط قائم کرنے کا ایک شاندار موقع ہوگا۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ سبھی کو کووڈ کے ماحول میں محفوظ ورلڈ کپ آرگنائز کرنے کی قطر کی صلاحیتوں پر پورا اعتماد ہے۔ فورم سے قطر کی متعدد قومی کمپنیوں کے CEOs نے بھی خطاب کیا، جن میں حساد کے CEO انجینئر محمد السادہ، اوریدو کے نائب CEO شیخ محمد بن عبداللہ آل ثانی اور قطری سیٹلائٹ کمپنی کی گورننگ کونسل کے صدر ڈاکٹر حصہ الجابر شامل ہیں۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ ملک میں کورونا وائرس کے 67 نئے لوکل کیس رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ 87 کیس باہر سے آنے والوں میں ملے ہیں، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2 افراد زندگی کی جنگ ہار گئے ہیں۔ وزارت نے بتایا کہ اس دوران مزید 203 کنفرم پیشنٹ صحت یاب ہو گئے ہیں اور اس طرح اس وبا سے ریکور ہونے والوں کی کل تعداد 2,18,787 ہو گئی ہے۔ ادھر قومی ویکسینیشن پروگرام کے تحت اب تک 29,26,000 ڈوز لگائے جا چکے ہیں۔ عالمی سطح پر کورونا سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 180 ملین سے زیادہ ہو گئی ہے۔ اسی دوران میں یورپی اداروں نے کورونا کی ڈیلٹا نامی قسم سے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ یورپی یونین کے ملکوں میں نئے آنے والے کیسز میں 90% ڈیلٹا وائرس کے متاثرین کے ہوں گے۔
اور ایران نے اعلان کیا ہے کہ امریکہ نے اس پر پیٹرول اور کارگو کے شعبوں میں لگائی گئی تمام پابندیوں کو اٹھانے پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ البتہ امریکہ کا کہنا ہے کہ جب تک سبھی مسئلوں پر سمجھوتا نہیں ہو جاتا اس وقت تک کسی بات پر سمجھوتا نہ سمجھا جائے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ بلومبرگ کے تعاون سے منعقد کیے جانے والے قطر اکنامک فورم کا اختتام ہو گیا ہے۔ 3 روزہ فورم کے دوران کئی موضوعات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ قطر اکنامک فورم نے دنیا کے ملکوں کے درمیان تعاون اور روابط کو مضبوط کرنے میں قطر کے بنیادی کردار کو نمایاں کیا ہے، اور دوحہ نے کہا ہے کہ وہ افغان پیس پروسیس اور افغانستان کی تمام پارٹیوں کے درمیان بات چیت کے لیے اپنی سپورٹ کو جاری رکھے گا۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور محمد حسن السودانی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ ہمارا دوسرا